بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ زبان کا غلط استعمال۔ معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کی کہ ہم جو بولتے ہیں کیا اس کے بارے میں بھی پوچھا جائے گا؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے معاذ، تیری ماں تجھے گم پائے۔ لوگوں کو جہنم میں چہروں کے بل صرف ان کی زبان کی وجہ سے ہی تو ڈالا جائے گا۔ استغفر اللہ۔